مشرق نیوز کے ناظرین آداب، دن بھر کی اہم خبریں۔ سی اے اے اور این آر سی کے خلاف بھارت بند، دلی، ممبئی، یو پی، بنگال سمیت کئی شہروں میں زبردست احتجاج مظاہرہ۔ امت شاہ کے انتخابی تشہیر پر لگے 48 گھنٹے کی پابندی، دلی میں عام آدمی پارٹی کا الیکشن کمیشن سے مطالبہ۔ ملک کے غداروں کو گولی مارو والے بیان پر اویسی نے کہا، جگہ بتائیں انوراگ ٹھاکر، میں آتا ہوں۔ نتیش کمار کو جھوٹا کہنے کے 20 گھنٹے بعد ہی پرشانت کشور کو جے ڈی یو نے دکھایا باہر کا راستہ۔ شاہین باغ احتجاج پر فرقہ وارانہ بیان دینے والے انوراگ ٹھاکر اور پرویش ورما پر الیکشن کمیشن کی کاروائی، اسٹار پرچار لسٹ سے ہٹایا نام۔ نربھیا کے گناہگاروں کی پھانسی کا راستہ صاف، عرضی خارج کرتے ہوئے سپریم کورٹ نے کہا، جیل میں استحصال کی بنیاد پر نہیں رکے گی پھانسی۔ کنہیا کمار نے کہا، شرجیل امام کی حمایت نہیں لیکن ملک سے بغاوت کا الزام لگانا غلط۔ محدود وقت کے لیے نہیں ہو سکتی پیشگی ضمانت، سپریم کورٹ نے دی ہدایت۔ بیٹنگ ریٹریٹ کے ساتھ یوم جمہوریہ تقریب اختتام پذیر، حکومت کے اعلیٰ عہدیداران سمیت سرکردہ شخصیات کی شرکت۔ امریکی صدر ٹرمپ کی اسرائیل فلسطین امن تجاویز پر فلسطین نے کہا، تجاویز تاریخ کے کوڑے دان میں پھینکنے کے لائق۔ خبریں تفصیل سے۔ سی اے اے، این آر سی اور ای وی ایم کے خلاف بھارت بند کے دوران دلی، یو پی، مغربی بنگال، مہاراشٹر اور بہار سمیت کئی شہروں میں احتجاج اور مظاہرہ کیا گیا۔ مغربی بنگال کے مرشد آباد میں احتجاج کے دوران دو گروپوں میں پرتشدد جھڑپ میں دیسی بم پھینکے گئے، گولیاں چلی جس سے دو کی موت ہو گئی اور 3 زخمی ہوئے ہیں۔ پونے میں مظاہرہ کر رہے 250 لوگوں کو حراست میں لے لیا گیا۔ ممبئی میں کچھ دکانداروں نے مظاہرین پر مرچ پاؤڈر ڈالا ہے۔ دلی کے شاہین باغ، جنتر منتر، خریجی، قریش نگر عیدگاہ اور ترکمان گیٹ میں زبردست احتجاج ہوا، دکانیں بند رہیں۔ بی جے پی رکن پارلیمنٹ پرویش ورما کے کیجریوال پر نکسلی اور دہشت گرد جیسا الزام لگانے اور اسکولوں کا فرضی ویڈیو شیئر کرنے پر عام آدمی پارٹی کے سینئر لیڈر اور رکن پارلیمنٹ سنجے سنگھ نے وزیر داخلہ امیت شاہ کے انتخابی پرچار پر 48 گھنٹے کا روک لگانے کا الیکشن کمیشن سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ امیت شاہ دلی کے لوگوں سے معافی مانگیں۔ امیت شاہ نے اسکولوں کے بچوں کا اپمان کیا ہے۔ پرچار سے بین کیا جائے، ہم نے مانگ کی ہے کہ امیت شاہ جی اور ان کے دو سانسد جنہوں نے فرضی ویڈیو ڈالے ہیں ان کے اوپر ایف آئی آر درج کی جائے اور سخت سے سخت کاروائی کی جائے، ایسے کاموں کی پنراوتی نہ ہو۔ آج بس اتنا ہی۔ مشرق نیوز کے ناظرین، شب بخیر۔